مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما وزن باجي أوي الرب تملوكا متلق فرماون يمبنون مقصد صرف دنيا بناون. سورہ کہف آیت نمبر 73 اللہ تعالیٰ کرن بیان کل حل ننبئکم بالاکثرین اعمالا کیا رب ونیون تی تمن متعلق یا رسول اللہ کیا اللہ تعالیٰ کرون تی باخبر تمن لوکن متعلق یم عمل و اعتبار ساری کھت زیادہ خسار تلن ول تم کم لوک الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا. سورہ کہف آیت نمبر 74 رب فرماون تم کم لوک یم عمل و اعتبار آسن ساری کھت زیادہ خسار تلن ول تم گئی تم لوک یم پنن صلاحیت تو پنن کوشش دنیاوی زندگی بناونس اندر چھ صرف کران اور تم چھ پت یہ سمجھن شاید چھ یہ ساری کھت بڑ قوم اور شاید چھ یہ ساری کھت رز قوم مگر اللہ تعالیٰ فرماون تمن لوکن چھن معلوم کیا شکن معلوم یل تو سورہ انبیاء پڑھو آیت نمبر 1 رب کرن بیان اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلت موردون تہندی حساب و کتاب وقت چھ قریب یا رسول اللہ تم چھن یہ زانن وقت چھ قریب مگر تم ون تہ غفلت سندر تم ون تہ خواب غفلت سندر پن لمحات بسر کرن تم ون تہ دنیاوی خواہشو تو آرزو واور تم ون تہ تمہ کرن پھلون چیز تو پھستون چیز تم ون تہ آرزو کرن اس گوس پھلون چیز آسن اس گوس پھستون چیز آسن تم یموی آرزو تو خواہشو آور مگر اس تم دعا کران اصل یہ دعا اقبالن کورمت دعا کیا تیری دعا سے قضا تو بدل نہیں سکتی تیری دعا سے قضا تو بدل نہیں سکتی مگر ہے اس سے یہ ممکن کہ تو بدل جائے. رب پھرین جماعتس آخرت مول تیری دعا سے قضا تو بدل نہیں سکتی مگر ہے اس سے یہ ممکن کہ تو بدل جائے تیری دعا ہے کہ ہو تیری آرزو پوری. یم آرزو یم خواہش مکلن امس انسان زہن تہ اوے فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکوئی چیز بر امس انسان یڑ سو گو قبری ہز مز تیری دعا ہے کہ ہو تیری آرزو پوری مگر سون دعا کیا شی میری دعا ہے کہ تیری آرزو بدل جائے.